جی ناظرین خوش آمدید کہتے ہیں دوستو، یہ ارشد بھائی کی کبوتر ہے، یہ دیکھیں، یہ دیکھیں ویورز۔ دوستو ویڈیو اینڈ تک دیکھیں، اگر اچھا ہے تو ویڈیو لائک کریں اور کامنٹ بھی کیجیے۔ دوستو ہمارا علاقے کی کبوتر بہت اچھا ہے، کراچی کی کبوتر بھی اچھا ہے، لیکن جو ہمارے علاقے کی کبوتر ہے یہ کراچی کبوتر سے بہتر کبوتر ہے، بہت اچھے کبوتر ہے۔ دوستو جو کراچی کی کبوتر ہے وہ اتنا اچھا نہیں ہے دوستو، کیونکہ یہ بہت تیز کی رفتار سے جا رہا ہے، یہ دیکھیں، اور یہ فائٹ ہو گیا، یہ دیکھیں۔ جو آشمی ویڈیو بناتا ہے وہ بھی اچھے ہے، اور یہ کبوتر بھی اچھے ہے، ارشد بھائی کی کبوتر بھی اچھا ہے۔ دوستو کبوتروں کی ویڈیو دیکھنے کے لیے ہمارا چینل سبسکرائب کیجیے اور ساتھ گھنٹے کی نشان دبائیں تاکہ آنے والے نئی ویڈیو کی نوٹیفیکیشن مل سکے۔ دوستو کوئی مخالف سیٹ کی کبوتر نہیں ہے، سارا ارشد بھائی کا اپنا کبوتر ہے۔ ارشد بھائی دیکھے دوستو، یہ بہت اچھا استاد ہے کبوتروں کا، بہت اچھا استاد ہے کبوتروں کو، اچھے اچھے نقشے بناتا ہے کبوتروں کے لیے۔ یہ دیکھیں کبوتر، دیکھیں کس طرح ہے، دیکھیں کبوتروں سے پتہ چلتا ہے کہ بالکل اس کو اچھا نقشے اس کو ملا ہے۔ دیکھیں یہ اس نے کیا کھلا دیا اس کو کہ اس طرح درختوں کے اوپر جاتا ہے، دیکھیں۔ تھوڑا بچ ہو گیا فائٹ سے، یہ دیکھیں۔ اور ابھی فائٹ ہو گیا، دیکھیں یہ دیکھیں ویورز، یہ دیکھیں فائٹ ہو گیا، یہ دیکھیں۔ دوستو کراچی کبوتر بہت مشہور ہے دوستو، لیکن جو ہمارا علاقے کی کبوتر ہے اس کو کس کو پتہ نہیں کہ اس علاقے میں ایسا کبوتر ہے، کیونکہ ہمارا علاقہ بہت سائڈ پہ پڑا ہے، لیکن اس علاقے کی استاد بہت اچھے اچھے استاد ہے، کبوتروں کو بالکل اس طرح بنا دے کہ کبوتروں میں آگ بنا دی۔ یہ دیکھیں دوستو، اس بار مخالف سیٹ کی کبوتر نہیں ہے، کیونکہ ارشد بھائی ایکشن سے پتہ چلتا ہے کہ ابھی مخالف سیٹ کی کبوتر ہے یا نہیں، کیونکہ ابھی ارشد بھائی نے کوئی ایکشن نہیں لیا۔ جب مخالف سیٹ کی کبوتر ہے تو اس وقت ارشد بھائی کا ایکشن آپ دیکھیں کہ کس طرح ہوتا ہے۔ دوستو اب یہ ارشد بھائی کی کبوتر ہے، اور ارشد بھائی نے ایک بار پھر اڑا دیے کبوتروں، یہ دیکھیں، یہ دیکھیں، یہ دیکھیں ویورز۔
दोस्तों वीडियो लाइक ना भूलें, लाइक और कमेंट ज़रूर कीजिए और कबूतरों की वीडियो देखने के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब कीजिए और साथ घंटे के निशान दबाइए। सब्सक्राइब के बगैर ना जाना हो दोस्तों। निकलवाने
हर शाय ना तीतर ना बकरी मकरी ना इस बार पराया कबूतर है दोस्तों, क्योंकि अरशद भाई का एक्शन देखे दोस्तों, मुखालिफ सीट की कबूतर इस दफ़ा बिल्कुल मौजूद है। अभी देखे दोस्तों, देखे अरशद भाई, देखे किस तरह एक्शन लिया, ये देखे दोस्तों, पकड़ने की कोशिश, बला ले लिया और हमला भी कर दिया। वेरी गुड, वेरी गुड, कबूतर पकड़ लिया। कासिद दोस्तों, ऐसा वीडियो देखने के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब कीजिए।